السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفکیشن کے ذریعے پہنچ سکیں. جزاک اللہ. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے، میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے، میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں، ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے. میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. ہاں مدینہ شہر کی بڑی شان ہے، ہاں مدینہ شہر کی بڑی شان ہے. روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، اس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، اس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے. ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے. میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی، روزہ جنت ہے شک تو نہ کرنا کبھی. اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی.
یار مجھ سے کہے اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے ایک ہے جنت تیری ایک ہے حجرا تیرا میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں ایک ہے جنت تیری ایک ہے حجرا تیرا میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے ایک ہے چاند فلک کا ایک ہے چاند فرش کا ایک ہے چاند فلک کا ایک ہے چاند فرش کا فرش کے چاند کا جلوہ دیکھو ذرا ایک اشارے سے ٹکڑے ہوا وہ قمر ایک اشارے سے ٹکڑے ہوا وہ قمر اس قمر کا قمر بھی مدینے میں ہے اس قمر کا قمر بھی مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے